بارہ کو دیوار کے بعد سارا دن ساری رات جائز ہے، 13 کو بھی جائز ہے، اور کتنی اللہ کی رحمت ہے اگر 11 کو نہیں مار سکا حکم ہے چلو 12 کو آ کے 11 کی بھی قضا کر لو، کوئی جرمانہ نہیں. یہ تو اللہ کی رحمت ہے. اچھا خدا نہ کرے امام شافعی فرماتی ہے رحمت اللہ علیہ، یہ 3 دن جو ہیں یہ کنکریاں مارنے کے دن ہیں، کسی وقت بھی مار لے تو ادا ہو جائیں گے. وہ کہتے ہیں اگر مجبور ہو گیا ہے 11 کو بھی نہیں آیا، 12 کو بھی نہیں آیا، 13 کو آ کے ساری قضا کر لی ہے، تب بھی کوئی جرمانہ نہیں ہوگا. کتنا چھٹکارا مل گیا. یہ رحمت ہے جھگڑا ہے. کہتے تھے نا جی 4 امام ہیں اس لیے جھگڑا ہو گیا. چلو 4 چھوڑ کے ہر بندے کو جو ہم ماشاءاللہ خود مجتہد بنا دیں پھر تو لاکھوں جھگڑے ہو جائیں گے نا. اس لیے ہر بات کو سمجھیں، اللہ پاک سے رحمت کی دعائیں کیا کریں کہ اللہ ہم سب کو اتحاد و اتفاق و وحدت نصیب فرمائے. آج ضرورت ہے مسلمانوں کے متحد ہو جانے کی. خدا کے لیے جھگڑے چھوڑ دیں، خدا کے لیے فروئی اختلافات چھوڑ دیں. تم سب کا خدا ایک ہے، محمد مصطفیٰ ایک ہے، اللہ کا قرآن ایک ہے، اللہ کا کعبہ ایک ہے، تمہارا مقام حج ایک ہے، تمہارا احرام ایک ہے، احرام کا ترانہ ایک ہے. پھر جھگڑا کس بات کا ہے؟ بلا وجہ بھروئی مسائل پیدا کر کر کے جھگڑے پیدا کر رہے ہیں. تو اس لیے جناب سمجھیں کہ اللہ نے وہ منا جو ہے ایک خصوصیت میں نے کیا کہا کہ منا اللہ کی قدرت سے بھر جائے گا، اور دوسری خصوصیت کیا تھی کہ وہاں آپ کو چیل نظر دیکھ لینا جات رہے ہیں انشاءاللہ. دعا کرو اللہ ہم سب کو نصیب کرے، اور دعا کرو صحت عافیت کے ساتھ نصیب کرے ایک دوسرے کے لیے. حاجی دعا بھی کیا کرو. یاد رکھو اللہ کا فیصلہ ہے کہ تمہارے لیے 2 وعدے ہیں اور دونوں حدیث میں ہیں. دروشی پڑھو تمہیں عرض کرو کہ دعا المسافر، جب کوئی مسافر اللہ سے دعا مانگتا ہے قبول ہوتی ہے. اور دوسرا فیصلہ ہے اللہ فرماتے ہیں حج کرنے والے جو ہیں یہ میرے مہمان ہیں، یہ میرے دروازے پہ آئے ہیں، یہ جب مانگیں گے دوں گا، اور معافی مانگیں گے تو گناہ معاف کر دوں گا. تو تم اللہ کے مہمان بھی ہو اور مسافر بھی ہو. دعا کرو اللہ ہم سب کی بیماریاں، ہر مسلمان کی بیماریاں دور فرما دے. اللہ سب کو صحت اور عافیت کے ساتھ حج نصیب فرمائے. اور دعا کرے کہ آج مسلمان جس مشکل میں ہے، جس امتحان میں ہے، عرب ہے عجم ہے، آج مسلمان کا خون اللہ ہو گیا ہے، آج ان کے خون سے ہولی کھیلی جاتی ہے. اللہ مسلمانوں کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت کرے، اور جو بے گناہ جیلوں میں سڑ رہے ہیں اللہ ان پہ رحم فرما کے آزادی کے فیصلے کرے. اور اللہ ہر جگہ پر مسلمانوں کو ایک بنا دے، اور سب کو نیک بنا دے، اور سب کو اپنا بندہ بنا دے، سب کے عقیدے درست فرما دے، سب کی حاضری منظور فرما دے، سب کی پریشانیاں دور فرما دے. یا اللہ جن کی اولادیں ہیں ان کو صالح بنا دے، اور جتنے لا اولاد ہیں ان کو اولاد کی نعمت سے سرفراز فرما دے. میرا اللہ اسلام کا بول بالا فرما دے، یا اللہ کفر کا منہ کالا فرما دے. یا الہ العالمین ہم تیرے بندے ہیں اور تیرے دروازے پہ آئے ہیں، اور تیرا فرمان ہے کہ جب حاجی آگے میرے دروازے پہ مانگتا ہے تو میری رحمت کو حیا آتی ہے کہ کیسے خالی کروں. اپنی رحمت کی نظر فرما دے. یا اللہ ہمارے گناہوں پہ نظر نہ فرما، ہماری کوتاہی پہ نظر نہ فرما، ہماری بدکاریوں پہ نظر نہ فرما، ہماری بد اعمالیوں پہ نظر نہ فرما، رحمت اور کرم کے فیصلے فرما دے. اور تو نوازنے پہ آئے تو نواز لے زبانہ، تو نوازنے پہ آئے تو نواز لے زبانہ. میرا مولا تیرا کرم ہے، تیری رحمت ہے، تو نے اپنے گھر آنے کی توفیق بخشی ہے. میرا مولا تمام آنے والوں کو توحید کا سپاہی بنا دے، محمد مدنی کی
سنت کا فدائی بنا دے، صحابہ کا شہدائی بنا دے، اہل بیت اور اولیاء کا خادم بنا دے، علماء و فقہا کی عظمت کرنے والا بنا دے. یا اللہ ہر مسلمان کو بے ادبی سے محفوظ فرما، یا اللہ شرک سے محفوظ فرما، بدعات سے محفوظ فرما، صحیح معنوں میں حج مبرور نصیب فرما. یاد رکھیں کہ مینا میں انشاءاللہ ایک اور بھی مینا کی خصوصیت ہے. علماء نے لکھا ہے کہ مینا میں باوجود اتنا بڑا گراؤنڈ ہوتا ہے لیکن تیرے کھانے میں کوئی مکھی نہیں پڑے گی. دیکھو نا، ہم یہاں بلڈنگوں میں رہتے ہیں، صفائی بھی ہے، دوائی بھی چھڑک رہے ہیں، صفائی بھی، پھر بھی مکھی آ جاتی ہیں، لیکن مینا میں نہیں آئے گی. دیکھتے رہنا، یاد کرنا. ویسے شوق ہو تو باہر سے پکڑ کے نہ لے آنا. بہرحال، اچھا جی، اور دوسری بات علماء نے یہ لکھی ہے کہ کتابوں میں یہ موجود ہے کہ کنکری آپ جہاں سے اٹھائیں، مزدلفہ سے اٹھائیں، عرفات سے اٹھائیں، مکے سے اٹھائیں، منا سے اٹھائیں، ہر جگہ سے کنکری اٹھا کے جانا جائز ہے، لیکن جو کنکریاں جمرات کے قریب پڑی ہیں وہاں سے اٹھانا منع. تو بعض علماء نے حکمت لکھی ہے کہ اب تو خیر انتظام ہو گیا نا، ٹریکٹر ہے، اٹھاتے ہیں، صاف کرتے ہیں. اگر نہ بھی کیا جائے تو علماء نے لکھا ہے جو کنکری مقبول ہوتی تھی وہ خود بخود اٹھ جاتی تھی، اور جو مردود ہوتی تھی وہ پڑی رہتی تھی. اس لیے حکم ہے کہ وہاں نہ اٹھائے، پتہ نہیں وہ مردود ہو. تو اس لیے یاد رکھیں کہ منا کے اپنے خصائص ہیں. اب آپ نے عرفات میں جانا ہے، یہ ایسا نہیں کہ ہم ویسے چلے جائیں عرفات. جناب، عرفات کے بجائے اور بھی بڑے بڑے کھلے میدان ہیں. دیکھو نا، اگر ہم نے کوئی میدان ڈھونڈنا ہے، میدان تو مکے جتے کے درمیان میں بھی بڑے بڑے پڑے ہیں. میدان تو ماشاءاللہ مکے اور مدینے کے راستے میں بھی بہت پڑے ہیں. پھر عرفات جانے کی وجہ کیا ہے؟ یاد رکھو، یہ ہم خود نہیں جا رہے، یہ حکم خداوندی ہے. اور جبریل نے آ کے حضرت آدم کو دکھایا، یہ منا ہے، یہ مزدلفہ ہے، یہ عرفات ہے. یعنی یہ میدان جو ہے یہ بھی اللہ کے حکم سے ہے، یہ نہیں کہ جہاں مرضی آئے کھڑے ہو جاؤ. اسی طرح جب حضرت ابراہیم نے حج کیا تو اللہ نے جبریل کے ذریعے آپ کو سارے مشائل بتلائے، طواف کیا ہے، صفا کیا ہے، منا کیا ہے، مزدلفہ کیا ہے، اور عرفات کیا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ بعض علماء فرماتے ہیں کہ سارے سال میں سب سے افضل دن جو ہے وہ عرفات کا دن ہے. سارے سال میں 365 دن ہیں. اللہ کی ہر چیز میں حکمت ہے. سال میں کتنے دن ہیں؟ ہاں جی، 300. اچھا، خدا کی شان دیکھے، مولوی صاحبان بیٹھے ہو نا، کوئی نوجوان نوجوان ساتھی ہمارے، ہمت کریں. قرآن میں دیکھو، اللہ نے لفظ یوم جو ہے وہ 365 دفعہ ذکر کیا ہے. یوم مانا دن، تو سال کے کتنے دن؟ 365. یوم کا لفظ جو ہے قرآن میں 365 دفعہ ہے. آپ کمپیوٹر پہ گن لیں. اچھا، اسی طرح آپ دیکھیں سال کے مہینے کتنے ہیں. اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا. 12 مہینے اور شہر کا لفظ بھی پورے قرآن میں 12 دفعہ آیا ہے. اسی طرح دیکھیں کہ مہینے کے 30 ایام ہیں، قرآن میں لفظ ایام بھی 30 دفعہ آیا ہے. یہ کوئی ایسی مذاق تو نہیں، کوئی حکمت ہے نا اللہ کی. اعداد کے تابع نہیں ہیں، نہ علم الاعداد کے قائل ہیں، لیکن اللہ کی کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہے نا.
اب دیکھو نا موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کوہ طور پہ کتنی راتوں کے چلے کے لیے بٹھایا وتم میقات ربہ اربعین 40 رات 41 کیوں نہیں بٹھایا ہر پیغمبر کو نبوت کب ملتی ہے جب 40 سال گزر جاتے ہیں مدینہ منورہ میں فضیلت کتنی ہے 40 نمازیں پڑھنے کی فضیلت ہے اور 40 حدیثیں یاد کرنے تو تم علماء میں لکھے جاتے ہو وہاں بھی 40 ہے اب خدا کی شان دیکھیں ماں کے پیٹ میں جب نطفہ ٹھہرتا ہے پھر حلقہ بنتا ہے پھر مضغہ بنتا ہے پھر گوشت ہے ان سب کے درمیان جو فرق ہے وہ بھی 40 دن کا فرق ہے اللہ کی شان ہے حکمت ہے تو اب جناب دیکھیں عرفات جو ہے یہ بھی حکم خداوندی ہے اور سارے سال میں افضل ترین دن جو ہے وہ عرفات ہے جیسے علماء نے فرمایا افضل رات جو ہے وہ لیلۃ القدر ہے اور افضل دن جو ہے وہ عرفات ہے عرفات کے دن کا ایک روزہ جو ہے یہ کفر سنۃ التی قبلہا حضور فرماتے ہیں ایک سال پہلے کے اور ایک سال بعد کے بھی گناہ معاف ہو جاتے ہیں عرفات کے ایک دن کے روزے سے 2 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں لیکن یاد رکھیں حاجیوں کے لیے عرفات کا روزہ رکھنا منع ہے جو لوگ حج پہ نہ جائیں وہ روزہ رکھیں اس کی وجہ ہے کہ جب میرے آقا سیدنا محمد مصطفیٰ سب کہہ دو صلی اللہ درود شریف تو پڑھا کرو یار یہاں ان کو کہہ کے تھک جاتے ہیں اور جب انشاءاللہ واپس اپنے ملک میں جائیں گے کہیں گے جی مکہ مدینے میں وہابیوں کا قبضہ ہے نہ وہاں درود ہے نہ فاتحہ ہے نہ کل شریف ہے نہ جمعراتے ہیں کو ہاتھ بھی نہیں لگانے دے رہے دیکھو صحیح صحیح جالی نبی پاک کی جالی کو نہیں چومنے دے اللہ کے پتہ نہیں جالی تو بادشاہوں نے بنائی ہے نبی پاک نے بنائی ہے ایسے جالی کو حضور کا ہاتھ لگا یہ تو اسے ایک جالی نہیں ہے وہ تو اتنا بڑا انتظام ہے کہ نور الدین زنگی نے بالکل جہاں تک پانی ہوتا ہے وہاں تک سکے کی اور دیوارے منڈیل دی تاکہ کوئی دشمن جو ہے وہ حملہ نہ کر سکے اور اس کے بعد باہر جو ہے 7 جالیاں لگا دی گئی ہیں اہتمام کے لیے یہ تو بادشاہوں نے لگائی ہے اس کا تو ابو حضور کے زمانے سے بھی تعلق نہیں لیکن سمجھاؤ کہیں گے دیکھا جی وہاں بھی ہے نا اور جی جالی نہیں چومنے دیتے جناب ہم تو ماشاءاللہ قبر چومنے والے لوگ ہیں یہ حضور کی جالی نہیں چومنے دیتے ہم تو جناب مزار پہ چومتے ہیں مزاروں کو بھی اچھا پھر دلیل کیا دیتے ہیں کہتے ہیں جی وہابیوں کا دماغ خراب ہے بیوی کو چومنا جائز ہے بیوی کی قبر پہ چومنا نہ جائز ہے دیکھو دلیل کیسے دی ہے قرآن کی آیت پڑھی ہے نا کہ دیکھو جی بیوی کو چومنا جو ہے وہ تو جائز ہے مزار پیر جو ہے وہ نہ جائز اچھا پیر کے مزار کو بیوی سمجھ کے چومتے ہو کیا خیال ہے خدا کا خوف کرو مسئلہ سمجھو بیوی کے چومنے کا حکم اسلام نے دیا ہے کہ یہ تیری بیوی ہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن اور بیوی سے ملاقات کرنا ہنسنا کھیلنا پیار کرنا نفل پڑھنے سے بھی زیادہ ثواب ہے اسی لیے حکم ہے کہ ولو علی تنور اگر بیوی تنور پہ بیٹھے ہوئے روٹی لگا رہی ہے اور خاوند کی خواہش ہو گئی ہے بلا لے حکم ہے کہ روٹی چھوڑ ڈالو روٹی کا جل جانا بہتر ہے بجائے اس کے تیرا خاوند گناہ کر کے جہنم کی آگ میں جلے یہ حکم ہمیں خدا نے دیا ہے یاد رکھو
اور جو حکم خدا نے دیا ہے وہ حدود ہیں. آپ دیکھیں بیٹی کو بوسہ دے سکتے ہیں لیکن بالغ ہو جائے تو سینے سے لگانا حرام ہے. ماں جوان ہے تو سینے سے لگانا حرام ہے. ماں جوان ہے تو ماں کی مٹھیاں بھرنا حرام ہے. ماں کا بدن دیکھنا حرام ہے. ماں کے قمیض کے بغیر سینے پہ نزل ڈالنا حرام ہے. لیکن بیوی کے لیے سب جائز ہے. اللہ نے حکم دیا یہ حرام ہے یہ حلال ہے. اب دیکھیں کہ میدان عرفات جو ہے یہ اللہ کا حکم ہے. ایک یہودی نے سیدنا امیر المومنین حضرت عمر سب کے تو رضی اللہ عنہ جب صحابہ کا نام آئے کہا کرو رضی اللہ عنہ, اور جن کے دلوں میں صحابہ سے ناراضگی ہے بغض ہے عناد ہے آج اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہو دعا کرو اللہ ان کے دلوں کو بھی ہدایت دے دے. کوئی دشمن تو نہیں ہے نا ہمارے. دعا کرے اللہ ہندوؤں کو بھی اسلام نصیب کر دے, اللہ دلت کو بھی اسلام نصیب کر دے, اللہ تمام غیر مسلم کو اسلام نصیب کر دے, اللہ یہودیت و عیسائیت کی آنکھیں بھی کھول دے. آج وہ اسلام کے نظارے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, اندر بیٹھ کے مانتے ہیں کہ ہم نے جتنا زور لگایا میڈیا پہ اسلام کو بدنام کیا لیکن ہمارے بدنامی کرنے کے بعد الحمدللہ 5 لاکھ سے زیادہ لوگ اسلام میں داخل ہوئے. اندر وہ بھی مانتے ضد ہے کھڑی ہے. یہودی نے آگے پوچھا کہ یا امیر المومنین ایک بات میں عرض کرتا ہوں, آپ نے فرمایا کہو. انہوں نے کہا خدا کی قسم اللہ نے آپ کے نبی پہ جو آیت اتاری ہے اگر ہمارے نبی پر یہ آیت اترتی جعلنا عیدن ہم تو عید بناتے, ہم خوشی مناتے, ہم وہ ڈے بناتے, ہم وہ یوم مناتے. حضرت عمر نے پوچھا یہ آیت کون سی آیت؟ انہوں نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ نے دین اسلام کے اکمال کا بھی فیصلہ کیا, اتمام نعمت کا بھی فیصلہ کیا, اسلام سے اپنی رضا کا بھی اظہار کیا. اتنی بڑی نعمت جو ملی ہے آپ لوگوں کو اگر یہ آیت ہمارے نبی پہ اترتی تو ہم عید بناتے. حضرت عمر نے فرمایا یہودی تمہیں پتہ ہے کہ یہ آیت کب اتری ہے؟ یہ آیت اتری ہے میدان عرفات میں. اس دن جمعہ کا دن تھا, عرفات کا دن تھا. مسلمانوں کے لیے تو 2 عیدیں جمع تھی, ہمیں عید بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو دین کی تکمیل جو ہے کہاں ہوئی ہے؟ اچھا خدا کی شان دیکھیں, حاجی ہو یا عمرے والا جب مکے میں آؤ گے تو پہلا کام کیا ہوتا ہے؟ بھول گیا ہوں. اب کوئی بتا دے گا تو دوسرا بھی کہہ دے گا حاجی ہے نا بےچارا, سوچ رہا ہے ابھی کیا ہوتا ہے. نہیں نہیں, جب آپ عمرہ باندھ کے آتے ہیں پہلا کام کیا ہوتا ہے؟ سگریٹ پینا, داڑھی مڈانا, یہ تو یاد ہے نا. چونکہ 2-3 دن گزر گئے شیو کیا بال نکل آئے. اللہ کے بندے جب عمرہ کرو گے پہلا کام کیا؟ طواف ہے. اسی طرح یاد رکھو کہ حج کی ابتدا کعبے سے ہے اور انتہا کہاں ہے؟ اللہ کی شان دیکھیں کہ قرآن اترا ہے مکے میں اور دین کامل ہوا عرفات میں. اللہ نے تمہیں دونوں چیزیں نصیب کر دی, کعبہ بھی نصیب کر دیا عرفات بھی. اب جناب دیکھیں کہ عرفات کا دن ہے, حضور اونٹنی پہ سوار کھڑے ہیں, آپ کی بی بی ہے, زوجہ ہے, بی بی ام سلمہ ہے رضی اللہ تعالی عنہ. اپنے عقیدے ٹھیک کرو. حضور کی بیویاں بھی اہل بیت ہیں, آپ کے اولاد اور بیٹیاں بھی اہل بیت ہیں, ہم دونوں کے غلام ہیں رضی اللہ تعالی عنہم وعنہن اجمعین.
حضور کی بی بی ہے ان کے دل میں ایک مسئلہ پیدا ہوا کہ آج حضور نے روزہ رکھا ہے یا نہیں رکھا ہے. دیکھو پوچھنے کا ادب کیا ہے, ہم تو لڑتے ہیں نا, مسئلہ نہیں پوچھتے لڑتے ہیں. بی بی کہتی ہے میں نے ایک پیالے میں دودھ کے اندر پانی ملایا, پانی ملا کے دودھ کا پیالہ حضور کو بھیجا. اب بی بی کا عقل دیکھیں, پانی نہیں بھیجا, چونکہ حضور فرماتے ہیں اگر کوئی عطر کا ہدیہ دے یا دودھ کا ہدیہ دے تو کبھی رد نہ کرو. اس لیے بی بی نے دودھ بھیجا تاکہ پانی ہوگا تو کہہ سکتے ہیں کہ میں نہیں پیتا. لیکن آپ دودھ کبھی رد نہیں فرماتے. ایک صحابی وہ پیالہ لے کے آئے, حضور کی خدمت میں پیش کیا, حضور نے دودھ نہ پیا, دودھ پی لیا, سب صحابہ نے سمجھ لیا کہ آج نبی کا روزہ. خیر ہے کچھ بھی نہیں, دروشی بڑھ کچھ بھی نہیں, کیا ہو گیا. الا ابراہیم والا دروشی پڑھیں, دروشی پڑھیں, بس خود ہو رہا حل ہو جائے گا. اللہم صل على سیدنا محمد والا آل سیدنا محمد كما صلیت الا ابراہیم والا ابراہیم فی العالمین. بھئی راستہ دے دو نیچے جانے, آرام سے گھڑیاں خریدی تھی, راستہ دے دیں لوگوں. جد میں بھی عورتیں بھی نماز پڑھیں گی, مرد بھی نماز پڑھیں گے, لیکن یاد رکھنا عرفات کی مسجد کا آدھا حصہ جو ہے وہ عرفات کے حدود سے خارج ہے, اس میں اگر بیٹھے رہو گے تو حج نہیں ہوگا. نماز پڑھ کے فوراً حدود میں چلے جاؤ. وہاں باقاعدہ بورڈ لگے ہوئے ہیں کہ یہ حصہ اندر ہے یہ حصہ باہر ہے. اگر ایک آدمی نے آرام سے آرام سے بھرے نمبر سے ایک آدمی نے احرام باندھا, مکہ مکرمہ آ کے بیمار ہو گیا, طواف بھی نہیں کیا, صفا مروہ بھی نہیں کیا, احرام کھول دیا, اب اس کے ذمے ہے کہ عمرہ بھی قضا کرے اور ایک بکری بھی ادا کرے. جب اللہ توفیق دے حج کے بعد دے. اگر کوئی آدمی حج پہ آنے والا یہاں سے کوئی چیزیں خرید کر کے لے جائے, وہاں بیچ دے یا ہدیہ دے, کوئی حرج نہیں. پہلے حج پورا کرو, حج کے بعد پیسے بچ جائیں بالکل خریداری کریں, کوئی منع نہیں. میدان عرفات میں دونوں نمازیں وہاں امام کٹھے پڑھائیں گے, اور امام بھی باہر سے آتے ہیں. حاجی کوئی نہ ڈرے, آپ مسافر ہیں, آپ بھی دو پڑھیں, زہر اور عصر ملا کے پڑھائیں گے اور دو دو پڑھائیں گے. حاجی سب مسافر ہیں, آ رہا ہے پھر مدینے جا رہا ہے, مدینے سے آ رہا ہے پھر عرفات کے لیے نکل رہا ہے, حاجی مقیم ہے ہی نہیں. اس لیے کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں. اور اگر کوئی آدمی مسلک امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پہ سختی سے کار بند ہے اور مقیم ہے تو پھر وہ نماز پوری پڑے گا. اور ہر مکتب کے خیمے میں جماعتیں ہوں گی, علماء ہوں گے, حنفی بھی ہوں گے, شافی بھی ہوں گے, مالکی بھی ہوں گے, حنبلی بھی ہوں گے, گھبرانے کی ضرورت کیا ہے. لیکن اگر اللہ مسجد لے جائے امام کے پیچھے پڑھو. اکثر ہمارے معاشرے میں بہنیں جو ہے اپنے بھائیوں سے جائیداد کا حصہ نہیں لیتی ہے. یہ معاشرہ نہیں ہے, یہ ڈر ہے, یہ ظلم ہے. آپ وہ حصہ بہن کے نام انتقال کر دیں تمہیں واپس کر دیں تو میں سلام کروں گا تمہیں انشاءاللہ. اس کو پتہ ہی ظالم لوگ ہیں دیں گے نہیں, لہذا جھگڑا میں کیوں کروں. آپ اپنے بہن ہیں, بیٹی
کیے ان کے حصے ان کو دیں مالک بنائیں ان کے نام انتقال کریں یہ تمہاری زمین ہے ٹھیکے پہ دو مستاجی کرو بیچ دو تمہاری مرضی ہے پھر تمہیں واپس کر دیں لے لو مجالے تمہیں ہاتھ بھی لگانے دیں یہ تو پتہ ہے ان کو کہ میں مانگوں گی کہیں گے یہ بہن نہیں دائن ہے جی بھائیوں سے جائیداد لیتی ہے بھائیوں کی تمہاری کہاں جائیداد تو باپ کی تھی جو تمہیں ملی ہے اگر ایک عورت آئی حج پہ بیمار ہو گئی اس کی کنکریاں اس کی طرف سے وکیل نے ماری ہیں بالکل ٹھیک ہے کوئی جرمانہ نہیں اسلام یہ نہیں کہتا کہ کوئی مر جائے بیمار ہے معذور ہے وکیل بناؤ طواف زیارت 7 تاریخ کو نہیں ہوتا طواف زیارت تو شروع ہی 10 کو ہوگا طواف زیارت بالکل نہیں کر سکتی بھائی تو جیسے ابھی کوئی کہے کہ فجر کی نماز بھی پڑھ لوں شاید نیند نہ کھلے کوئی عقل کی بات وقت ہی نہیں آیا نماز کیسے ہوگی اگر ایک آدمی نے ویل چیئر پہ اپنی ماں کو طواف کرایا اپنی بھی نیت کر لے دونوں کا انشاءاللہ ہو جائے گا دونوں زمین پہ چل رہے ہیں میرا بھائی یاد رکھو ایک ہوتا ہے اٹھنا بیٹھنا تجارت کھانا پینا یہ تو کافروں کے ساتھ بھی جائز ہے شیعہ کے ساتھ بھی جائز ہے ایک دلی محبت نہ کریں جن کے دل میں نبی کا پغل ہو ان کے دل میں تیری محبت کیسے آ سکتی ہے رشتے نہ کریں بالکل اگر ایک آدمی نے 2 چادروں میں عمرہ کیا ہے حج کرے یا عمرہ کرے دھونا پڑے گا کیوں کوئی گناہ کا کام کیا پلید ہو گئی ہیں دھونا پڑے گا اللہ کے بندے جب تک پاک ہے 100 عمرہ کرو اللہ کے بندے جب تک پاک ہے 100 عمرہ کرو اللہ کے بندے جب تک پاک ہے 100 عمرہ کرو اللہ کے بندے جب تک پاک ہے 100 عمرہ کرو اللہ کے بندے جب تک پاک ہے 100 عمرہ کرو اللہ کے بندے جب تک پاک ہے 100 عمرہ کرو اللہ کے بندے جب تک پاک ہے